ونصلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مشکل تھے راستے آسان ہو گئے مشکل تھے راستے آسان ہو گئے دشمن یہ دیکھ کر حیران ہو گئے رکھا میرے نبی نے دنیا میں جب قدم رکھا میرے نبی نے دنیا میں جب قدم پتھر بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے جناب صدر محترم اساتذہ کرام اور میرے عزیز ساتھی السلام علیکم میری آج کی تقریر کا عنوان ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارک جناب عالی ایک